हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मुस्तफा जाने रहमत तेला को सलाम शमाए बसमे हिदायत तेला को सलाम शेरे आरे एरम ताज दारे एरम शेरे आरे एरम ताज दारे नौ बारे शफाअत ला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत ला जिस सुहानी घड़ी चमका पाए बागा चांद सुहानी घड़ी चमका बागा चांद उस दिल अफरो से साते लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत करबला की जमीन और इमाम हुसैन करबला की जमीन और इमाम हुसैन शहीद महबूब ला सलाम मुस्तफा जाने रहमत जो कुछ भी तेरा तेरा मेरे महबूब का खैर हुआ कुरान इमरान में उसकी तिलावत हुई और जो कुछ भी शीनी वगैरह वगैरह मौजूद है तेरी बारगाह में पेश के लाख लाख दर्द का शरफ फरमा तेरी बारगाह से चाहता हूं आलम आलम अली मालिक दार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नाज पेश के लाख लाख दर्द का शरफ फरमा एक लाख लाख सरकार दार पैगंबरान इस्लाम नाम है फरमा वाले की तशरीफ की बारगाह में पेश के लाख लाख दर्द का शरफ फरमा اصحاب کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین بالخصوص اہل بیت طاہر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ اللہ بشر کا شرف عطا فرما اے پروردگار جملہ مستنظام جملہ مسجدین کرام جملہ مستحقین نظام بالخصوص ائمہ اربع کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ اللہ بشر کا شرف عطا فرما اے پروردگار سب قسموں کا صدا چلا بسلسل چلا خطب ربانی اور سلطانی حضرت سیدنا شاہ شیخ مفتین دین قاضی جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ اللہ بشر کا شرف عطا فرما اے پروردگار جملہ
ہندوستان سلطان حضرت سید صاحب قطب الاقطاب شیخ المشائخ حضرت سید عبد الرزاق شاہ باس علیہ الرحمۃ رضوان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ علیہ الرحمۃ شرف شرف عطا فرمائے اے پروردگار کو جملہ اولاد و امجاد کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ علیہ الرحمۃ شرف شرف عطا فرمائے اے پروردگار کو جملہ خلفاء کی بارگاہ میں آپ کو جملہ خلفاء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ علیہ الرحمۃ شرف شرف عطا فرمائے اے پروردگار اور آپ کے فیضان سے جس جگہ چاہے وہ مانرہ شریف تمام مشایخ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ علیہ الرحمۃ شرف شرف عطا فرمائے بلگرام شریف اور مسلم شریف کے تمام مانکران کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ علیہ الرحمۃ شرف شرف عطا فرمائے امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان صاحب بریلوی اور بریلوی شریف کے تمام مانکران کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ علیہ الرحمۃ شرف شرف عطا فرمائے اے پروردگار اے پروردگار بزرگان کرام کے توسل سے خاص طور سے صاحب عشق کے توسل سے ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے اے پروردگار عالم اسلام میں سکون عطا فرما اے پروردگار مسلمان عالم کی جان و مال کی عزت و آبرو کی حفاظت و سیانت فرما اے پروردگار ہم سب کو عقیدہ اہل سنت پر قائم رہنے کی عقیدہ اہل سنت پر حیات قائم رہنے کی توفیق عطا فرما اور ہم سب کا ایمان پر فرما اے پروردگار ہمارے بھائی بہن یہاں جو بھی مرادیں لے کر کے آئے ہیں کچھ اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں کچھ اپنے دلوں میں لیے ہوئے ہیں اے پروردگار تو سب کے دلوں کے حال کو جانتا ہے ان کی تمام جائز مرادوں کو پورا فرما دے اے پروردگار دور دراز سے سفر کر کے تیرے محبوب بندے کے عرس میں عرس پاک میں لوگ حاضر آئے ہیں ظاہر سی بات ہے کوئی پریشان حال ہے کوئی دیگر اور دیگر معاملات لے کر کے تیرے محبوب بندے کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہے اے پروردگار اپنے محبوب بندے کا صدقہ عطا فرما اے پروردگار اپنے محبوب بندے کی چوکھٹ سے ہم سب کو صحیح معنوں میں وابستہ ہونے کی توفیق عطا فرما اے پروردگار صاحب سجادہ کا سایہ صحت و تندرستی کے ساتھ تادیب ہم سب پر قائم و دائم رہے اے پروردگار جملہ علماء اہل سنت کا سایہ صحت و تندرستی کے ساتھ ہم سب کے سروں پر قائم و دائم رہے اے پروردگار ہم تیرے محبوب بندے کی بارگاہ میں حاضر ہیں صحیح معنوں میں ان کے عرس کی تقریبات میں ہمیں شرکت کی توفیق عطا فرما اے پروردگار ان کے بتائے ہوئے راستے پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرما اے پروردگار ہمارے بہت سے ایسے بھائی بہن ہیں جو آسیب میں مبتلا ہیں اے پروردگار اپنے محبوب بندے سرکار باسا کے فیض و برکات سے ان کو اس آسیب سے چھٹکارا دے دے اے پروردگار آج تیرے محبوب بندے کے عرس کی تاریخ ہے اس عرس کی مناسبت سے آج یہ جشن کا انعقاد کیا ہے صاحب سجادہ نے اے پروردگار اسے تو قبول فرما اور یہاں جو لوگ حاضر ہیں انہیں بھی سرکار باسا کے فیضان سے مالا مال فرما دے اور جو سر شام آ کر کے کسی ضرورت سے چلے گئے ہیں ان سب کو بھی سرکار باسا کے فیضان سے مالا مال فرما اور وہ سنی صحیح العقیدہ مسلمان جو یہاں حاضر نہیں آ سکے ہیں لیکن تیرے محبوب بندے کے عرس کے موقع سے آج وہ تیرے محبوب بندے کو یاد کر رہے ہیں اے پروردگار اس عرس کے مبارک موقع پر سرکار باسا کا فیضان اور اپنا خاص فضل و کرم ان پر فرما دے
तुझे फजल करते नहीं लगता बार, न हो तुझसे मायूस उम्मीदवार। ऐ परवरदिगार, हम जो मांग सके हैं उसे भी हमें अता फरमा दे, और हम जो नहीं मांग सके हैं हम सब के हक में बेहतर हो। सरकार बादशाह के सबके तवस्सुल से वो सब कुछ हमें अता फरमा दे। قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك سلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله.